اور ہمارے چاہت سامنے والے بھائی کے لیے محبت کے ساتھ کہہ دو سبحان اللہ. بہت بہت سب مل کر جو غلام نے مصطفیٰ کھڑے ہیں مرشد باپ سے سادات نے آپ کو کھڑا کیا تھا, لیکن محبت کے ساتھ یہ چند چند مصرع ہیں جو آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی حاضری امام کر رہا ہوں. آپ لوگ بیٹھ جائیں, تشریف فرما ہو جائیں, اور یہ آخری مصرع ہے محبت کے ساتھ. سب نے مل کے محبت کے ساتھ حاضری لینی ہے, اور ہمارے چاہت والے بھائی جتنی چاہت بڑھا دیں کیونکہ اس وقت بلا بلو گرفتہ ہو رہا ہے. مل کر بنا بیٹھے علی
تمام اشاقا نے مصطفیٰ پاک کھڑے ہو جائے گا یہ کون آیا کس زبان کو خود میرے مصطفیٰ اٹھے یہ کون آیا کس زبان کو خود میرے نبی جب تک فاطمہ بیٹھے نہ بیٹھے گا کوئی جب تک فاطمہ بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے کہیں والے جہاں بیٹھے کبھی جب